अस्सलाम वालेकुम। आज का ये प्रोग्राम ख़ुसूसी तौर पर पंजाब पुलिस मुलाजमीन के लिए तैयार किया गया है, क्योंकि मैंने दौरान वकालत ये महसूस किया है कि हमारे पुलिस मुलाजमीन जो कि सर्विस ट्रिब्यूनल के अंदर हमारे पास अपनी अपीलें लेके आते हैं, उनको प्रोसीजर की बिल्कुल कोई समझ नहीं होती और उनके लिए सर्विस ट्रिब्यूनल में आने पर हमारे लिए कई मसाइल का सामना करना पड़ता है। आज मैं उन इबाहम को या उन एम्बिग्विटीज़ को जो कि पुलिस मुलाजमीन के अंदर पाई जाती हैं, उसको क्लियर करने की कोशिश करूँगा, उसकी वजाहत करने की कोशिश करूँगा, ताकि आइंदा किसी भी पुलिस मुलाजिम के ख़िलाफ़ जब कोई महकमाना कार्रवाई शुरू होगी तो उसके इल्म में होना चाहिए कि उसके जो मुतल्लिका रूल्स कवायद व ज़वाबित हैं वो उसके बारे में क्या कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पुलिस मुलाजमीन को जब कोई सज़ा दी जाती है या उनके ख़िलाफ़ कोई महकमाना कार्रवाई शुरू की जाती है तो जो रूल्स उस पर अप्लाई करता है वो है पंजाब पुलिस E&D रूल्स 1975 अप्लाई होता है। थोड़ा सा मैं इस रूल के बारे में वजाहत कर देता हूँ कि ये रूल्स कहता क्या है कि पुलिस मुलाजमीन को क्या पनिशमेंट दी जाएगी, कैसे दी जाएगी, उसके लिए प्रोसीजर क्या होगा। तो सबसे पहले इस रूल के रूल 3 में वो ग्राउंड बताए गए हैं कि वो कौन सी वजूहात होंगी कि जिसकी बिना पर किसी भी पुलिस मुलाजिम को के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू की जाएगी। उसकी मैं तफसीलात कर देता हूँ। उसमें जो पहली वजूहात बयान की गई वो इनएफिशिएंसी है। उसमें जो दूसरी वजह बयान की गई वो है गिल्टी ऑफ मिसकंडक्ट है। उसमें जो तीसरी वजह बयान की गई वो है करप्शन में इन्वॉल्व होना है। उसमें जो चौथी वजह बयान की गई है कि उसके जो वसाइल हैं, सोर्स ऑफ इनकम से ज़्यादा उसकी माली हैसियत नज़र आना। उसकी जो नेक्स्ट 5वीं वजह बयान की गई है कि उसके सोर्स से ज़्यादा उसके पैसे का इस्तेमाल। उसकी जो अगली वजह बयान की गई है उसकी रेपुटेशन अगर गलत हो, और उसकी जो नेक्स्ट वजह बयान की गई है कि उसकी कोई ऐसी एंगेजमेंट हो जो कि नेशनल सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ हो। फिर इसके रूल 4 में पनिशमेंट दी गई है कि अगर कोई पुलिस मुलाजिम, जो मैंने ऊपर 3 चीज़ें बताई हैं, इनका कसूरवार होगा तो उसको क्या सज़ा दी जाएगी। उस रूल 4 के अंदर जो सज़ाएं बताई गई हैं वो 2 किस्म की सज़ाएं बताई गई हैं, एक माइनर पनिशमेंट और एक मेजर पनिशमेंट। माइनर पनिशमेंट से बाद छोटी सज़ाएं, छोटे लेवल की सज़ाएं, उनमें क्या होगा कि सेंश्योर दिया जाएगा। उसमें फॉर फीचर ऑफ पास्ट सर्विस है, अप टू 2 ईयर है। विद होल्डिंग ऑफ प्रमोशन अप टू 1 ईयर है। स्टॉपेज ऑफ इंक्रीमेंट फॉर ए पीरियड नॉट एक्सीडिंग 3 ईयर है। इसके बाद उसको जो क्वार्टर गार्ड होता है उसमें 15 दिन तक कन्फाइन किया जा सकता है, और इसके अलावा उससे एक्स्ट्रा ड्रिल भी करवाई जाती है। जबकि जो मेजर पनिशमेंट है उसकी भी बड़ी तफसील से वजाहत की गई है। उसमें रिडक्शन इन रैंक और पे है, कंपल्सरी रिटायरमेंट है, रिमूवल फ्राम सर्विस है, डिसमिसल फ्राम सर्विस की सज़ाएं इसमें बयान की गई हैं। अब उन पनिशमेंट को देने के लिए इसके रूल 6 में वो प्रोसीजर भी बता दिया गया है कि जो कंपीटेंट अथॉरिटी होगी जब वो ये सज़ा देना चाहेगी तो वो क्या प्रोसीजर अडॉप्ट करेगी। तो उसमें जो 6 रूल है उसमें बताया गया है कि प्रोसीडिंग 3 किस्म की होंगी। एक समरी पुलिस प्रोसीडिंग होंगी, या जनरल पुलिस प्रोसीडिंग होगी, या स्पेशल पुलिस प्रोसीडिंग होगी। लेकिन अगर कंपीटेंट अथॉरिटी समरी पुलिस प्रोसीडिंग देना चाहेगी तो उसमें जो प्रोसीजर दिया गया है कि वो उस रेलेवेंट जो पुलिस मुलाजिम होगा, अथॉरिटी उसको अपने सामने बुलाएगी, उसको तहरीरी तौर पर या ज़बानी तौर पर उसके ख़िलाफ़ जो एलिगेशन है वो पढ़कर सुनाया जाएगा, और वो अगर
اس کا تسلی بخش جواب نہ دے سکا اور اپنی کمپیٹنٹ اتھارٹی کو مطمئن نہ کر سکے گا تو اس کو جو سزا دی جائے گی وہ 1 or 2 مائنر پنشمنٹ دی جائے گی، اس میں میجر پنشمنٹ نہیں ہوگی۔ لیکن اگر کمپیٹنٹ اتھارٹی سمجھتی ہے کہ اس آفیشل کے خلاف بڑی زیادہ اس کا جرم کی نوعیت زیادہ ہے تو پھر اس کے لیے جنرل پولیس پروسیڈنگ شروع کی جائیں گی۔ اس میں بھی 2 طریقے ہیں، یا تو پولیس آفیشل کے خلاف ڈپارٹمنٹل انکوائری کروائی جائے گی، یا اگر کمپیٹنٹ اتھارٹی سمجھتی ہے کہ اس کیس میں انکوائری کرانے کی ضرورت نہ ہے تو وہ باقاعدہ تحریری طور پر اس پولیس آفیشل کو آگاہ کرے گی کہ آپ کے خلاف یہ ایلیگیشن ہے، یہ پروپوز کیے گئے ہیں جس کے لیے آپ کے خلاف مزید ہمیں انکوائری کی ضرورت نہ ہے۔ پھر اس میں ایک اور بات بھی بڑی وضاحت سے کی گئی کہ اگر کسی پولیس آفیسر کا جو جرم ہے وہ سیکورٹی آف پاکستان کے خلاف ہوگا تو پھر اس میں بھی انکوائری کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اور پھر اس میں بڑی وضاحت سے یہ بات بتائی گئی کہ اگر کمپیٹنٹ اتھارٹی یہ ڈکلیئر کرے گی کہ اس کے لیے انکوائری کی ضرورت ہے تو اس کے لیے باقاعدہ انکوائری آفیسر مقرر کرے گی جو کہ اس پولیس آفیسر کے خلاف اپنی انکوائری رپورٹ جمع کروائے گا، اور اس انکوائری رپورٹ کی روشنی میں جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے وہ اس پولیس آفیسر کو سزا دے گی۔ اب اس کے رول 7 میں انکوائری آفیسر کے لیے بھی پیرامیٹرز مقرر کر دیے گئے کہ وہ کون سے پیرامیٹرز ہیں، کون سا طریقہ کار ہوگا جو کہ انکوائری آفیسر کسی بھی پولیس آفیسر کے خلاف انکوائری کرتے وقت اڈاپٹ کرے گا۔ تو اس میں بڑی وضاحت سے بتایا گیا کہ پولیس آفیسرز کو انکوائری آفیسر جو ہے وہ اس کے خلاف جو اسٹیٹمنٹ آف ایلیگیشنز ہیں وہ دے گا، پھر 3 دن کا ٹائم دے گا کہ جس کے اندر وہ پولیس آفیسرز اپنا جواب جمع کروائے گا، اور جواب جمع کروانے کے بعد اس پولیس آفیسرز کے خلاف اورل اور ڈاکومنٹری ایویڈنس پیش کی جائے گی، اور اس کو موقع دیا جائے گا کہ وہ ان گواہوں کے خلاف جو اورل ایویڈنس ہوگی اس پہ کراس ایگزامن کرے، یا جو ڈاکیومنٹری ایویڈنس آئی ہے اس کی ریبٹل میں اپنا ڈیفنس پیش کرے۔ یہ پروسیڈنگ اصولاً ڈے ٹو ڈے ہونی چاہیے اس رول کے مطابق، لیکن اگر کوئی آفیشلز کسی اسپیشل سرکمسٹانس کی وجہ سے یعنی بیماری کی وجہ سے کوئی سرٹیفکیٹ پیش کرتا ہے تو کچھ دن کے لیے یہ انکوائری پوسٹ پون ہو سکتی ہے، لیکن 10 دن سے زیادہ یہ پوسٹ پون نہیں ہو سکتی۔ جب یہ انکوائری رپورٹ جمع ہوگی تو پولیس آفیشل کو کمپیٹنٹ اتھارٹی جو ہے مائنر پینلٹی یا میجر پینلٹی دے گی، اور مائنر پینلٹی یا میجر پینلٹی جب پولیس آفیشل وصول کر لے گا تو اس کو 30 دن کے اندر، یہ بہت ضروری ہے جہاں پہ پولیس آفیسرز اکثر ابہام کا شکار ہیں، کہ سزا ملنے کے 30 دن کے اندر جو نیکسٹ اتھارٹی ہوگی، یعنی اگر سزا ڈی پی او دیتا ہے تو ان کی نیکسٹ اتھارٹی ڈی آئی جی یا آر پی او ہوگا، اور آر پی کے پاس 30 دن کے اندر اپیل کی جائے گی، ریپرزنٹیشن فائل کی جائے گی۔ اور یہاں پہ یہ بات ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر وہ ریلیونٹ اپیلیٹ اتھارٹی یعنی آپ کا ڈی آئی جی اور آپ کا آر پی او 90 دن کے اندر فیصلہ نہیں کرتا تو پھر رولز آپ کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ 90 سے 120 دن کے اندر، یعنی جس دن 90 دن پورے ہوں گے اس سے اگلے 1 مہینے کے اندر آپ پنجاب سروس ٹریبونل میں اپنی اپیل فائل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے نہ تو آپ کو اپنے ڈی اے جی یا آر پی او کے فیصلے کا انتظار کرنا پڑے گا، اور میں نے یہ بھی دیکھا ہے 90% پولیس آفیسر کیا کرتے ہیں، جب وہ اپنی ڈپارٹمنٹل اپیل فائل کرتے ہیں اپنے آر پی او کے پاس، اپنے ڈی آئی جی کے پاس، تو وہ اس اپیل کے فیصلے کا انتظار کرتے ہیں۔ جب وہ فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر اس کے خلاف وہ آئی جی پنجاب پولیس کے پاس ریویژن یا اپیل فائل کرتے ہیں، پھر اس کا انتظار کرتے ہیں، اور اس کے بعد پنجاب سروس ٹریبونل میں اپیل فائل کرتے ہیں۔ جبکہ ان کا جو رولز ہے یہ اجازت ہی نہیں دیتا، رولز نے صرف ایک ہی اپیل دے رکھی ہے، ایک ہی ریپرزنٹیشن دے رکھی ہے، اور وہ ہے کہ پولیس آفیشلز اپنی نیکسٹ اتھارٹی کے پاس جائے گا، اور اگر 90 دن میں وہ اس کی اتھارٹی فیصلہ نہیں کرے گی تو پھر وہ سروس ٹیبل میں اپنی ڈپارٹمنٹل اپیل فائل کرے گا۔ معزز ناظرین، یہاں میں ایک اور بڑی ضروری بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ پولیس آفیسرز کے پاس جو آفیسرز تھے وہ اپنے اختیارات کا حدود سے بالا تر ہو کر اختیار استعمال کرتے تھے،
اور کسی ایک جرم کی سزا ایک جگہ ڈفرینٹ دی جاتی تھی، دوسری جگہ ڈفرینٹ دی جاتی تھی، اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے انسپکٹر جنرل پولیس نے اسٹینڈنگ آرڈر جاری کیا، وہ ہے اسٹینڈنگ آرڈر 12/2018، اور اس اسٹینڈنگ آرڈر کی روشنی میں اب پولیس آفیشلز کے خلاف جو کمپیٹنٹ اتھارٹی پروسیڈنگ شروع کرے گی اس کو باؤنڈ کر دیا گیا کہ وہ ان حدود کو کراس کر کے سزا نہیں دی جا سکتی۔ وہ میں اسٹینڈنگ آرڈر 12/2018 کے جو مین فیچر ہیں وہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو کسی کمپیٹنٹ اتھارٹی کو سزا دینے کے لیے 5 لیول مقرر کر دی گئے، اس میں لیول 1، لیول 2، لیول 3، لیول 4 اور لیول 5 ہے، اور ہر لیول میں سزا بتا دی گئی کہ اگر کوئی پولیس آفیسر اس لیول کا جرم کرے گا تو آپ اس کو اس لیول سے زیادہ سزا نہیں دے سکتے۔ وہ لیول کیا ہے میں اس کی تفصیل بیان کر دیتا ہوں۔ جو لیول 1 ہے اس میں زیادہ سے زیادہ جو سزا ہے وہ ایکسٹرا ڈیل ہے 15 دن تک، فائن ہے ناٹ ایکسیڈنگ 1 month سیلری، سینشور ہے، اور اسٹاپیج آف انکریمنٹ فار 1 year ہے۔ میں یہ یہاں وضاحت کر دوں کہ میں نیکسٹ لیولز بتانے کے بعد، لیول کی سزا بتانے کے بعد وہ بھی تفصیل سے عرض کر دیتا ہوں کہ کون سی سزا پہ کون سا لیول اپلائی ہوگا، وہ میں اس کے بعد عرض کر دیتا ہوں۔ لیول 2 یا کیٹیگری بی میں بتا دیا گیا کہ جو پولیس آفیسرز لیول 2 کا جرم سرزد کرے گا تو اس کو جو سزا ملے گی وہ ہے ود ہولڈنگ آف پروموشن فار 1 year، اسٹاپیج آف انکریمنٹ فار 2 year، فور فیچر آف اپرووڈ سروس فار اپ ٹو 1 year۔ اسی طرح لیول 3 یا کیٹیگری سی میں جو سزا متعین کی گئی ہے، ریڈکشن ان پے فار 1 year، ریڈکشن ان رینک فار 1 year، اسٹاپیج آف انکریمنٹ فار 3 year، فور فیچر آف اپرووڈ سروس فار اپ ٹو 2 year، ریکوری آف ہول اور اینی پارٹ آف لاس ہے اس میں یہ۔ اسی طرح لیول 4 میں جو سزائیں تجویز کی گئی ہیں وہ ہے ریڈکشن ان پے فار 2 year، ریڈکشن ان رینک فار 2 year، ریکوری آف ہول جو لاس ہے اس کی حد تک بات کی گئی، اور اس میں کہا گیا کہ کمپلسری ریٹائرمنٹ بھی دی جا سکتی ہے لیول 4 میں۔ اسی طرح لیول 5 جو ہے وہ میکسیمم پنشمنٹ ہے، اس میں کہا گیا کہ لیول 5 کے اندر جو سزائیں تجویز کی گئی ہیں وہ ہیں کمپلسری ریٹائرمنٹ فرام سروس ہے، ریموول فرام سروس ہے، ڈسمسل فرام سروس ہے، اور جو ریکوری ہے جس کا جتنا لاس ہے اس میں وہ بیان کیا گیا۔ اب میں آپ کے سامنے وضاحت کرتا ہوں کہ جن لیولز کی بات کی گئی کہ لیول 1 کہاں پہ اپلائی ہوگا اور لیول 1 سے 5 تک کون کون سے ایکٹ ہوں گے، کون کون سے افینس ہوں گے، جرم ہوں گے جن پہ سزائیں دی جائیں گی۔ تو پہلی اس میں کہا گیا کہ ایبسینٹ فرام ڈیوٹی، اگر کوئی بندہ 7 دن سے کم غیر حاضر ہوگا تو اس کو صرف لیول 1 کی سزا دی جائے گی، اس سے زیادہ سزا نہیں دی جا سکتی۔ اگر کوئی 3 ماہ سے کم غیر حاضر ہوگا تو اس کو لیول 2 کی سزا دی جائے گی، اور اگر کوئی بندہ 6 ماہ سے کم ہوگا تو اس کو لیول 4 یا لیول 5 کی سزا دی جائے گی۔ اسی طرح پرفارمنس آف ڈیوٹی پہ اگر کوئی نیگلیجنس ہوگی جس کی نیچے وضاحت کی گئی ہے، کوئی بندہ دوران ڈیوٹی سو رہا ہوگا تو اس کو لیول 1 کی سزا دی جائے گی، امپراپر یونیفارم ہوگا تو اس کو لیول 1 کی سزا دی جائے گی، لاس آف ٹریفک ٹکٹس اس کو لیول 1 کی سزا دی جائے گی۔ اسی طرح جو فیلور ٹو ریسیو اکوپمنٹ جو ہے تو اس کو لیول 2 کی سزا دی جائے گی، مس بہیو ود پبلک اس کو لیول 2 کی سزا دی جائے گی، مس بہیو ود میل کولیز اس کو لیول 2 کی، ہارش بیہیویئر کی اس پہ لیول 3 کی سزا دی جائے گی، اور اگر لیک آف انٹرسٹ ان جو سیکورٹی ڈیوٹی ہے تو اس کی بھی لیول 2 اور لیول 3 کی سزا دی جائے گی۔ اسی طرح اس میں وضاحت کی گئی ہے کہ اگر سپرویژن جو کرتا ہے لیک آف سپرویژن ہوگی تو اس میں بھی کیٹیگری 2 اور 3 کی سزا دی جائے گی۔ اسی طرح جو ہے اسی طرح اگر کوئی پولیس آفیسر انویسٹیگیشن میں صحیح نہیں کرے گا، مثلا اگر خود اپنی جو پولیس ڈائری نہیں لکھے گا اس کو لیول 1 یا لیول 2 کی سزا دی جائے گی، اگر چالان سبمٹ کرنے میں ڈیلے کرے گا اس کو لیول 1 کی سزا ہوگی، جو ریکارڈ کمپلیٹ نہیں ہوگا اس کو لیول 1 کی سزا دی جائے گی، اگر انلیگل ریٹ پرووڈ ہو جائے تو لیول 2 کی سزا دی جائے گی۔
इलीगल सर्च करेगा और प्रूव हो जाए तो लेवल 2 की सज़ा दी जाएगी, और कोई अगर जुर्म किया और उसको फॉल्ट में तो उसको प्रॉपर रेक्टिफाई नहीं किया तो उसको लेवल 1 की सज़ा दी जाएगी। इसी तरह अगर किसी भी जुर्म में जब तफ्तीश करता है तो प्रॉपर विद मेलाफाइड इंटेंशन करेक्ट सेक्शन ही लगाएगा तो लेवल 2-3 की सज़ा दी जाएगी। इसी तरह जो पीओ है उसको अरेस्ट करने की बेस्ट एफर्ट नहीं करेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सज़ा दी जाती है कि आपने पीओ गिरफ्तार नहीं किया, उसके लिए मास लेवल 2 की सज़ा होगी। इसी तरह कोई टेम्पर करेगा, डिस्ट्रॉय करेगा केस प्रॉपर्टी को, उसको लेवल 3 की सज़ा दी जाएगी। और जो बेस्ट एविडेंस है अगर कलेक्ट करने में फेल होगा तो लेवल 4 की सज़ा दी जाएगी। इसी तरह अगर जो है मॉडर्न डिवाइस को, मॉडर्न मेथड को इस्तेमाल करने में फेल होगा तो उसको लेवल 4 की सज़ा दी जाएगी। इस तरह बहुत अहम बात करप्शन की बात की गई। करप्शन के बारे में कहा गया अगर कोई बंदा रिश्वत लेगा तो उसको लेवल 4 या लेवल 5 की सज़ा दी जाएगी। अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटी करेगा उसको भी लेवल 4 की सज़ा दी जाएगी। इन्वेस्टिगेशन इम्प्रॉपर करेगा उसकी भी इसी तरह सज़ा होगी। फॉल्स रिपोर्ट बनाएगा तो लेवल 4 की सज़ा होगी। प्रोटेक्टिंग इलीगल गैम्बलिंग उसमें भी लेवल 4 की सज़ा है। और इसी तरह अगर अपने आप को प्रमोट कराने के लिए, ट्रांसफ़र के लिए करप्शन देगा तो उसकी भी लेवल 3 की सज़ा है। इसी तरह अगर नेगलिजेंस दिखाएगा इसकी भी वजाहत की गई है। अगर रैश ड्राइविंग करेगा तो लेवल 2 की सज़ा है। इसी तरह नेगलिजेंस करेगा, जो उसको वेपन मिलता है उसकी, तो वो भी लेवल 1 की सज़ा है। इसी तरह अगर उसकी ड्राइविंग की वजह से किसी का फौत हो जाता है कि दौरान हादसा, तो उसको लेवल जो है 5 की सज़ा दी जाएगी। और इसी तरह अगर कोई मुलजिम उसकी कस्टडी से फरार होगा तो उसको लेवल 4 या लेवल 5 की सज़ा दी जाएगी। इसी तरह दौरान टॉर्चर अगर कोई मुलजिम फौत हो जाता है तो उसको लेवल 5 की सज़ा दी जाएगी। और अगर उसकी कस्टडी में कोई मुलजिम होगा और फौत हो जाए तो और उसकी गलती हो तो फिर उसको लेवल 5 की सज़ा दी जाएगी। ये सारी तफसील बयान करने का मकसद ये था कि जो आपके अंदर एम्बिग्युइटी पाई जाती है वो वजाहत से बयान कर सकूं। और मैंने आपके सामने ये जो स्टैंडिंग आर्डर पड़ा, ये मैं समझता हूँ हर पुलिस ऑफिसर्स को अपने पास रखना चाहिए, खुसूसन जिसके खिलाफ ये प्रोसीडिंग शुरू होती है। वो अपनी जो जवाब में कंप्यूटेंट अथॉरिटी को दिया जाए कि कंप्यूटेंट अथॉरिटी इस नोटिफिकेशन से, इस स्टैंडिंग आर्डर से बढ़कर उनको सज़ा नहीं दी जा सकती। फिर भी अगर आप समझते हैं कि आपको मेरी किसी भी बात की समझ नहीं आई, आपको कोई एम्बिग्युइटी है, आप कोई मुझसे मज़ीद वजाहत तलब करना चाहते हैं, तो मेरा नंबर है 0300 608 1067। मैं शाम 6 बजे से 8 बजे तक इस नंबर पे अवेलेबल होता हूँ। आप मुझसे कोई भी मशवरा ले सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि आपको तवक्कुआत पर पूरा उतरूँ। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया।